ابن زیاد جو مشہور ہے بنام ابن مرجانہ, اشقیا میں شقی ترین شخص, اولیاء اور اوسیاء اور 72 شہدائے کربلا کا خونی دشمن اور قاتل, جو جھوٹ اور ریاکاری کا, خدا کی نافرمانی اور حرام کاریوں کا اہل ہے, اس کا اور اس کے ساتھیوں کا نجس وجود دار پہ لٹکایا جائے گا. یہ کون سی مسخرہ آمیز محفل ہے؟ یہ کون سی فضول باتیں پڑھ کر سنا رہے ہو؟ میں تھک گیا ہوں, جلدی سے اس تماشے کو ختم کرو مختار. میں کہتا ہوں یہ تماشا بند کرو. کیف انتقام تو تب ہے جب تم اپنی تلوار کو خون سے غسل دو گے. اپنی بکواس کو ہماری جان کا زہر مت بناؤ. تم خود اچھی طرح جانتے ہو کہ میں خون اور خون ریزی کا عاشق ہوں. چاہے مروں یا مر جاؤں. مختار جان, مجھے وہ روٹی کھلا کے مارنا جو ملک رہے کی گندم سے پکی ہو, یا چاہے اس کے کچھ بھوسی ٹکڑے ہی مجھے دے دو کہ وہ کھا لوں. اے مختار, مجھے غور سے دیکھو. میں وہ شقی ہوں جس نے اس نیک سپہ سالار کا خون اپنے ان ہاتھوں سے بہایا جس کا کوئی یاور نہ تھا.